प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ बहनों, भाइयों, दोस्तों, आज हम सुकने इलाही की एक और एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। और आज खुदा के कलाम में से जिस चीज़ को हम सीखेंगे वो है खुदा की हज़ूरी के लिए दिल की तैयारी। बेशक हम सब खुदा की हज़ूरी को चाहते हैं। हम चाहते हैं कि खुदा हमारी ज़िंदगियों में सकूनत करे। हम चाहते हैं कि खुदा हमारे घरों में चलता फिरता नज़र आए। हम ये चाहते हैं कि खुदा हमारे दरमियान कायम रहे। लेकिन इसके लिए बहुत ज़रूरी है खुदा के कलाम के मुताबिक कि हमारे दिल की तैयारी होना चाहिए। अज़ीज़ों, पाक कलाम की हर बड़ी रूहानी बेदारी जो है वो एक ही तरह से शुरू हुई, शोर से नहीं, ना ही किसी सरगर्मी से, बल्कि दिल की तैयारी से। एलिया के ज़माना में बारिश आने से पहले हम देखते हैं कि एलिया ने उसके लिए मस्बा तैयार किया। और इसी तरह यीशु मसीह की खिदमत शुरू होने से पहले हम जानते हैं कि मुकद्दस यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने यीशु मसीह के लिए राह तैयार की। और इसी तरह ईद पेंतीकोस्त के दिन, उस बड़े मौजज़ा से पहले, हम जानते हैं कि शागिर्दों और उस बड़ी तादाद ने उस बाला खाना में ख़ुद को तैयार किया ताकि खुदा की हज़ूरी, मामूरी और उसके मसा से बढ़ सकें। मेरे अजीज़ों, आज हमारी सबसे बड़ी ज़रूरत मालूमात नहीं, बल्कि हमारी सबसे बड़ी ज़रूरत जो है वो तैयारी की ज़रूरत है। हम जानते हैं कि हम दुनिया के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं और खुदा चाहता है कि उसके लोग तैयार हों। खुदा चाहता है कि उसकी कलीसिया तैयार हो। और इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने आप को तैयार करें, क्योंकि खुदा हमेशा हमारे करीब आने के लिए तैयार रहता है, मगर वो उस दिल पर कतन जबर नहीं करता जो दिल हकीकत में तैयार ना हो। वो हमारे दिलों की तैयारी के लिए हमसे तवक्को करता है। वो हमारे दिलों की तैयारी के लिए आरज़ूमंद रहता है और वो चाहता है और इंतज़ार करता है कि उसके लोगों का दिल तैयार हो, उसकी कलीसियाओं का दिल तैयार हो। मेरे अजीज़ों, आज खुदा के कलाम में से जिस आयत को हम पढ़ने वाले हैं वो है होसिया नबी का सहीफ़ा और उसका 10वां बाब और उसकी 12वीं आयत। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, अपने लिए सदाकत से तुख़म रेज़ी करो, शफ़क़त से फसल काटो और अपनी उफ्तादा ज़मीन में हल चलाओ, क्योंकि अब मौका है कि तुम खुदावंद के तालिब हो, ताकि वो आए और रास्ती को तुम पर बरसाए। हम सब कहेंगे आमीन। अजीज़ों, तैयार दिल जो है वो नर्म दिल होता है। कभी भी तैयार दिल में हमें सख्ती नज़र नहीं आती। हम जानते हैं कि किसान जब बीज बोने के लिए अपने खेत की तैयारी करता है तो वो पहले उस खेत में हल चलाता है, उसकी मिट्टी को नर्म करता है। अगर मिट्टी सख्त हो तो बीज मिट्टी के ऊपर रह जाता है, और जो बीज मिट्टी के ऊपर रह जाता है परिंदे उसे उठा लेते हैं या सूरज की गर्मी उसे जला देती है। आज बहुत से दिलों की ज़मीन इसी तरह की है। उसमें खुदाई नहीं हुई, उसमें रास्तबाजी का हल नहीं चला और उस दिल की ज़मीन जो है वो तैयारी के अमल से नहीं गुजरी। और इसमें बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। बहुत सारे दिल आज मायूसी से सख्त हुए हैं। बहुत सारे दिल ऐसे हैं जो गुनाह से दबे हुए हैं और गुनाह होने के बायस वो दिल सख्ती का शिकार हैं। बहुत सारे जिंदगियां ऐसी हैं जिनके दिल उनकी मसरूफियात की वजह से खुश्कसाली का शिकार हैं, और खुश्कसाली का शिकार होने की बायस उनके दिलों की ज़मीन सख्त है। और बहुत सारे जिंदगियां अपने ज़ख्मों में पामाल हैं और उनके ज़ख्मों के बायस उनके दिल जो हैं वो सख्ती का शिकार हो चुके हैं। मेरे अजीज़ों, खुदा का कलाम कुव्वत वाला है, मगर वो सख्त दिलों में फल नहीं लाता। हम जानते हैं कि खुदा का कलाम जो है वो कभी बेतासीर वापस नहीं लौटता, लेकिन खुदा का कलाम उन जिंदगियों और उन दिलों में काम करता है जो दिल खुद को नर्म करते हैं, जो दिल खुद की तैयारी करते हैं, जो दिल गोश्तीन दिल होते हैं। मेरे अजीज़ों, आप
सब जो मुझे देख रहे हैं, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, क्या आपके दिल का कोई हिस्सा आपके इल्म के मुताबिक क्या सख्ती का शिकार तो नहीं है, जो कि उस तैयारी में एक बड़ी रुकावट का सबब बन रहा है? बहुत सारे मुहर्रकात ऐसे होते हैं हमारी ज़िंदगी में जो हमारे दिलों की सख्ती का बाइस बनते हैं। इसमें से बाज़-औक़ात हम बहुत सारों को माफ़ करने से कासिर रहते हैं, और माफ़ ना करना हमारे दिलों को सख्त कर देता है। और बहुत सारे ऐसे गुनाह जो हम छुपाए हुए हैं अपनी ज़िंदगियों में, और वो पोशीदगी में हमारे दिलों को सख्ती का शिकार कर रहे हैं। मेरे अज़ीज़ों, बहुत सारी हमारी अनसुनी दुआएं जो हैं वो भी हमारे दिल को सख्त कर देती हैं। लेकिन आज मैं चाहूँगा कि आप सब मेरे पीछे इस बात को दोहराएं और कहें कि ऐ खुदावंद, मेरे दिल की सख्ती को ख़त्म कर दे। क्योंकि जब तक हम अपने दिलों की सख्ती को दूर नहीं करेंगे, तब तक हम उस कलाम के बीज को अपनी ज़िंदगी में रिसीव नहीं करेंगे। वो कलाम का बीज जो हमारे सुनने से हमारे दिलों में बोया जाता है, वो तब तक फलदार नहीं होगा जब तक कि हमारे दिलों की सख्ती दूर नहीं होगी। अपनी ज़िंदगियों से मायूसी को ख़त्म करें, अपनी ज़िंदगी से शैतान की सलाहकारियों को ख़त्म करें, और अपनी नज़रें गुनाह पर लगाने की बजाय कलाम के मुताबिक यीशु मसीह पर लगाएं, जो ईमान का बानी और कामिल करने वाला खुदावंद है। और यूं हमारे सख्त दिल गोश्तीन दिल बन जाएंगे। हमारे सख्त दिल उस ज़मीन की मानिंद होंगे जिनमें हल चलाया गया है, और वो बीज बोने के लिए तैयार हैं। अजीज़ों, तैयार दिल जो है वो पाक दिल होता है। वो दिल जिसके लिए खुदा हमसे तवक्को करता है कि वो दिल तैयार हो, वो लाजिम है कि वो पाक दिल हो। हम जानते हैं कि जब हम किसी मेहमान को अपने घर दावत देते हैं तो हम उसके आने से पहले अपने घर की सफाई करते हैं। हम उसमें से गैर ज़रूरी चीज़ों को हटाते हैं और उनके बैठने के लिए जगह तैयार करते हैं। और इसी तरह जब हम खुदावंद की हज़ूरी को अपनी ज़िंदगी में बुलाते हैं तो बहुत बार खुदा हमारे दिलों में आना चाहता है, लेकिन हमारी दुआ अनसुनी इसलिए रह जाती है कि हमारा दिल बहुत सारी फ़िक्रों, बहुत सारे ख़यालात और बहुत सारी ऐसी बातों से भरा हुआ है जो खुदा को अंदर आने से रोकती हैं। मेरे अजीज़ों, खुदा जबरन हमारी ज़िंदगी में काम नहीं करता, बल्कि खुदा हमारी रज़ामंदी और फर्माबरदारी की बदौलत हमारी ज़िंदगियों में काम करता है। मेरे अजीज़ों, मैं आज चाहूँगा कि आप सब जो मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं, आप अपनी अपनी ज़िंदगियों को और अपने अपने दिलों को जांचें। क्या हमारे दिलों में बेतरतीबी है? क्या हमारे दिल और हमारी ज़िंदगियां मसरूफियात से, बहुत सारी लतों से और गलत रिश्तों से भरी हुई हैं? क्या हमारे दिलों में बुत परस्ती है? क्या हम आराम, दौलत, शोहरत या गरूर का शिकार हो चुके हैं? क्या कोई पोशीदा गुनाह है जो खुदा से उस रफ़ाकत को रोके हुए है और हमारे दिलों को तैयार होने नहीं दे रहा, ताकि हमारे दिल खुदा का मक़दस ठहरें और खुदा की हज़ूरी वहाँ पर कायम हो? मेरे अजीज़ों, आज मैं चाहता हूँ कि आप जब इस कलाम को सुन रहे हैं तो आए बड़े ईमान के साथ खुदावंद की हज़ूरी में दुआ करें कि ऐ खुदावंद, मुझे पाक कर, हर वो चीज़ निकाल दे जो कि मेरी ज़िंदगी को तुझसे दूर करती है। हमें अपने दिलों को पाक करने की ज़रूरत है, हमें अपने दिलों को साफ़ करने की ज़रूरत है, क्योंकि साफ़ दिल जो है वो खुदा का मक़दस है और खुदा का रूह हमारे बदनों में सकूनत करता है। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि ऐ बाप, इन्हें सच्चाई के वसीला से पाक कर, क्योंकि तेरा कलाम सच्चाई है। जब हम उस सच्चाई से वाकिफ़ होते हैं तो वो सच्चाई हमारी सफाई करती है, वो हमें पाक करती है, और हमारा दिल हर तरह के बुरे ख्यालात से, हर तरह के बुरे मंसूबों से, हर तरह की हमाकतों से, हर तरह की बुरी सोच और नीयत से पाक हो जाता है। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि दिल ही लिबास है,
میرے عزیزو، لازم ہے کہ دل جو ہے وہ نرم ہو تاکہ کلام کا بیج اس میں بویا جا سکے۔ لازم ہے کہ جس دل کو ہم گوشتین دل بناتے ہیں وہ نہ صرف نرم ہو بلکہ پاک ہو، تاکہ ہماری زندگی سے خدا کے کام جو ہیں وہ ظاہر ہوں، خدا کی مرضی ہماری زندگیوں سے ظاہر ہو، روح کے پھل ہماری زندگیوں سے ظاہر ہوں۔ میرے عزیزو، تیار دل خدا کو ڈھونڈنے والا دل ہوتا ہے۔ وہ دل جو دعا اور خدا کی قربت اور اس کی پرستش کے وسیلہ سے تیار کیا گیا ہے، وہ دل خدا کو ڈھونڈنے کا مشتاق ہوتا ہے۔ میرے عزیزو، ہوسیہ کی کتاب میں سے جیسا ہم نے پڑھا ہے کہ خداوند کو ڈھونڈنے کا وقت ہے، اور یہ وقت نہ کل، نہ اگلے ہفتے، نہ اگلے سال، بلکہ یہ وقت ابھی ہے۔ آپ جب اس کلام کو سن رہے ہیں تو خدا آپ سے مخاطب ہو رہا ہے کہ میری بیٹی، میرے بیٹے، یہ وقت ہے کہ تو مجھے ڈھونڈے اور اپنے دل کو تیار کرے۔ میرے عزیزو، جب کسی بچے کی کوئی چیز گم جاتی ہے، گھر پہ وہ کھیل رہے ہوں، ان کا کھلونا یا ان کا بال جب گم جاتا ہے تو ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ بہت تندہی سے اپنی گمی ہوئی چیز کو تلاش کرتے ہیں۔ وہ ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ ان کی چیز جو ہے وہ انہیں مل جائے۔ میرا خدا چاہتا ہے کہ ہم اسی طرح اس لگن اور شدت سے اپنے خدا کو ڈھونڈیں، کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ میسر ہے، ہمارا خدا جو ہے وہ دستیاب ہے۔ اگر آپ یرمیہ نبی کے صحیفے کو پڑھیں تو اس کے 29ویں باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے۔ خدا اپنے لوگوں سے یہ وعدہ کرتا ہے، خدا اپنے لوگوں کو اس بات کی حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ جب تم ڈھونڈو گے تو تم مجھے پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے۔ ہم بہت بار اپنے دلوں کو پارشیلٹی میں رکھتے ہیں اور ہم خدا کو پورے دل سے قبول کرنے سے قاصر رہتے ہیں، ہم پورے دل سے خدا کے طالب ہونے سے قاصر رہتے ہیں، اور خدا کو ڈھونڈنے کے لیے جو معیار خدا ہماری زندگی سے چاہتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم پورے دل سے خداوند کے طالب ہوں۔ اور پھر وہ کہتا ہے جب تم پورے دل سے میرے طالب ہوگے تب تم ڈھونڈو گے اور مجھے پالو گے۔ میرے عزیزو، ہمیں ایک خدا کو ڈھونڈنا ہے، وہ خدا جو زندہ ہے، وہ خدا جو کہتا ہے میں ہوں سو ہوں، وہ جس کا نام یہوہ پاک خدا ہے، جس نے اس دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں بہت ساری چیزوں کو خدا کے مساوی لا کر کھڑا کر دیتے ہیں۔ وہ بہت ساری شخصیات ہو سکتی ہیں، وہ بہت ساری ہماری ایڈکشنز ہو سکتی ہیں، اور ہماری زندگی کی بہت ساری ترجیحات ہو سکتی ہیں جن میں ہم خدا کو اور اپنے ان ترجیحات کو ایک برابر لا کر کھڑا کر دیتے ہیں، اور ہم خدا کو اپنی زندگی میں ثانوی حیثیت پر رکھتے ہیں۔ لیکن آج میں آپ کی حوصلہ افزائی کروں گا کہ آپ اپنی زندگی میں ایک زندہ واحد خدا کو ڈھونڈیں، وہ خدا جو قادر مطلق ہے، جو اول و آخر ہے، جو ابتدا اور انتہا ہے، اور زبور نویس یوں لکھتا ہے کہ وہ اپنی عمدہ برکتیں بخشنے میں پیش قدمی کرتا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ وہ ہماری ڈھال ہے، وہ ہماری سپر ہے، وہ ہمارے چھپنے کی جگہ اور ہمارا محکم قلعہ ہے، وہ ہماری جان کا لنگر ہے۔ لازم ہے کہ ہم اس خدا کو ڈھونڈیں، اور اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی میں روز کم از کم 10 منٹ تک خدا کی حضوری میں خاموشی کے ساتھ وقت گزاریں، دعا میں وقت گزاریں۔ آپ اپنے دن کا آغاز سوشل میڈیا کو کھولنے کی بجائے خدا کے کلام کی تلاوت سے اس دن کا آغاز کریں، اور اپنی زندگی میں غیر ضروری آوازوں کو مدھم کر دیں، اور ایک ضروری آواز اپنی زندگی میں قائم کریں، اور وہ ضروری آواز ہے اس کی حمد و ستائش کی آواز، اس کی شکر گزاری کی آواز،
اور یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے لائف سٹائل کو بدلیں، اور جب ہم اپنے لائف سٹائل کو بدلیں گے تو ہمارا بدلا ہوا لائف سٹائل جو ہے وہ ہمیں خدا کو ڈھونڈنے میں مدد دے گا۔ میرے عزیزو، آپ دن بھر خدا سے یہ پوچھتے رہیں کہ اے خدا، تو مجھ سے کیا کہنا چاہتا ہے، تو مجھ سے کیا چاہتا ہے کہ میں کروں، تاکہ ہماری رسائی خدا تک ممکن ہو سکے، ہم اس خدا کو ڈھونڈ سکیں جس سے ہمیں ڈھونڈا ہے، جس سے ہماری محبت میں اپنے بیٹے کو قربان کیا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم واپس لوٹ آئیں۔ میرے عزیزو، کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے۔ میرے عزیزو، میں آج آپ کی انکریجمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی روزمرہ زندگی میں جہاں اپنے سیٹ گولز کے لیے کاوشیں کر رہے ہیں، جہاں پر آپ وہ وسائل اور وہ ریسورسز ڈھونڈ رہے ہیں، وہاں اپنی سب سے بڑی سورس کو ڈھونڈیں، اور وہ سب سے بڑی سورس میرا اور آپ کا خدا ہے، کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ تمام تر برکات کا منبع ہے، سرفرازی خدا کی طرف سے ہے، ترقی خدا کی طرف سے ہے، بھلائی خدا کی طرف سے ہے۔ آج مجھے اور آپ کو لازم ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں تمام تر کاوشیں خدا کو ڈھونڈنے میں لگائیں، اور جب وہ ہمیں مل جاتا ہے تو پھر ہماری زندگیوں میں اطمینان قائم ہوتا ہے، ہماری زندگیوں میں تسلی قائم ہوتی ہے، ہماری زندگیوں میں خوشحالی آ جاتی ہے، اور ہم پیسفل اور جوائے فل بلیورز بن جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، چوتھا بڑا پوائنٹ جو ہے دل کی تیاری کے لیے، وہ یہ ہے کہ تیار شدہ دل جو ہے وہ خدا کی بارش کی توقع کرتا ہے۔ آمین۔ تیار دل خدا کی بارش کی توقع کرتا ہے۔ ہوسیہ کا وعدہ ہے کہ جب ہم زمین کو کھودتے ہیں اور خدا کو ڈھونڈتے ہیں تو وہ راست بازی کی بارش برساتا ہے، وہ اپنی حضوری رہنمائی، شفا اور تبدیل کرنے والی قوت کی بارش برساتا ہے۔ بعض سے خشک علاقوں میں لوگ بارش آنے سے پہلے اس بارش کی خوشبو ہوا میں محسوس کر سکتے ہیں، وہ اپنے چہرے اوپر اٹھاتے، اپنے کھیتوں کو تیار کرتے اور پر امید ہوتے ہیں کہ اب بارش قریب ہے۔ میرے عزیزو، میں اور آپ اپنے خدا کی محبت کا تجربہ حاصل کر چکے ہیں، اس نے اپنے وعدوں کو ہماری زندگی میں پورا کیا ہے، وہ اپنی برکتوں کی بارش سدا ہماری زندگی میں برساتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی پر امید ہو کر اس کے بارش کی توقع اپنی زندگی میں کرتے رہیں۔ میرے عزیزو، آپ سب جو مجھے سن رہے ہیں، اپنے دل کو تیار کریں، کیونکہ خدا کی بارش آپ کی زندگی میں برسنے کے لیے تیار ہے۔ میرے عزیزو، میں آج آپ کی حوصلہ افزائی کروں گا، اور میں چاہوں گا کہ آپ خدا کی اس بارش کے لیے خود کو تیار کریں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی دعائیا زندگی کو تازہ دم کریں، اور اپنی زندگی میں ان ٹوٹی ہوئی جگہوں کو بحال کریں، روحانی جوش کو دوبارہ اپنی زندگیوں میں قائم کریں، اور ان حصوں میں جہاں کے بریک تھرو نہیں ہے ہماری زندگیوں میں، جہاں صرف خشک سالی نظر آ رہی ہے، آئیں اس زمین کو تیار کریں، اور پر امید ہو کر خدا کے رحم کی بارش کی توقع کریں۔ میرے عزیزو، خدا کی بارش کی امید رکھنا ایمانداروں کی زندگی کی نشانی ہے۔ ایماندار اپنی زندگیوں میں خدا کی اس بارش کی امید رکھتے ہیں، اس کی حضوری کی، اس کی آواز کی، اس کے چھو لینے کی امید کرتے ہیں، کیونکہ خدا کبھی نہیں چاہتا کہ اس کے ایماندار لوگ اس سے فاصلے پر رہیں۔ وہ ان فاصلوں کو ختم کرنے کے لیے اپنے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیج چکا ہے، جس نے اپنی فرما برداری اور اپنی زندگی کے، اپنی جان کے کفارہ کے وسیلہ سے ہمیں باپ تک رسائی دی ہے۔ میرے عزیزو، دل کی تیاری مشکل نہیں، بلکہ سچائی کے وسیلہ سے دل کی تیاری ممکن ہے۔ آئے ہم اپنے دلوں کی سختی کو توڑیں، باطن کو پاک کریں، خدا کو دل سے ڈھونڈیں اور
اس کی بارش کا انتظار کریں۔ میرے عزیزو، اگر ہم مصباح تیار کریں گے تو خدا آگ کو بھیجے گا، اگر ہم دروازہ کھولیں گے تو وہ اندر آ جائے گا، اور اگر ہم اس کے قریب آئیں گے تو وہ ہمارے قریب آئے گا۔ میں چاہوں گا کہ آئیں آج اپنی آنکھیں بند کریں اور اس کی حضوری میں دعا مانگیں، اور میرے ساتھ مل کر کہیں، اے آسمانی باپ، ہم تیرے حضور آتے ہیں، ہمارے دل کی ہر سخت جگہ کو توڑ دے، ہر وہ چیز پاک کر دے جو تیری رضا اور تیری مرضی کے مطابق ہے۔ خدا ان چیزوں کو ہماری زندگی میں پاک کر اور قائم کر۔ خدا ہمیں سکھا کہ ہم پورے دل سے تجھے تلاش کریں، اور اے خداوند ہم امید سے تیرے منتظر رہیں۔ اپنی بارش بھیج، اپنی حضوری نازل کر، اپنی بیداری ہمارے دلوں میں جاری کر۔ اے خدا ہمیں اپنے لیے تیار کر خداوند، تاکہ ہم تیرے آرزو مند رہیں۔ خداوند ہم اپنے دلوں کو نرم کریں، ہم اپنے دلوں کو پاک کریں، ہم اپنے دلوں کی سختی کو دور کریں، اور ہمارے دل تجھے ڈھونڈنے والے ہوں اور تیری بارش کے منتظر ہوں۔ آج اس کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں کو برکت بخش، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ GLTV, Gospel for Nations.